سینئر وزیر پنجاب عبدالعلیم خان کی اورنج لائن ٹرین کے حوالے سے گفتگو، کہتے ہیں شاہانہ فیصلے کرنے والوں نے پنجاب کے عوام کے ساتھ ظلم کیا، ترقی پذیر ممالک ایسے منصوبے کسی طور نہیں چلا سکتے، تاخیر کی ذمہ دار بھی سابقہ حکومت ہے۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ 10 ارب روپے ٹرین کے صرف ماہانہ اخراجات کے لیے درکار ہیں۔ پنجاب حکومت 120 ارب روپے سالانہ کے بوجھ کی متحمل نہیں ہو سکتی، بھاری سبسڈی پنجاب حکومت کے بس کی بات نہیں، ٹرین اسٹیشن مختلف نجی اداروں اور بینکوں سے منسلک ہوں گے۔ سینئر وزیر پنجاب نے اورنج لائن ٹرین کا باقی ماندہ کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عوام کو اس سے زیادہ تعلیم، صحت اور پینے کے صاف پانی کی ضرورت ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران ملک، لاہور نیوز۔